اور کہہ دینا قاصد سلام آخری ہے ملاقات ہم سے نایاب ہو سکے گی یہ بیمار دل کا پیام آخری قاصد ان کا آتا ہے یہی پیغام لے لے کر قاصد ان کا آتا ہے یہی پیغام لے لے کر کہ تنہا روتے ہیں اکثر وہ تیرا نام لے لے کر کہ تنہا تیرا نام لے لے کر قاصد ان کا آتا ہے یہی پیغام لے لے کر ہم دیکھتے تھے رات دے جننے سے قاصد کی اور اس کے پیچھے پھرتے تھے خطوں کے دام لے لے کر اور اس کے پیچھے پھرتے تھے خطوں کے دام لے لے کر قاصد Yeah.
تنها